میرے میرے گھر گھر میں میں آئی آئی وبا بھکمری جہاں لوگ کرونا وائرس سے پریشان ہیں دوستو، وہیں پر مزدور قسم کے لوگ جو کما کر کسی طرح اپنا پیٹ پالتے تھے، اپنی بیوی اپنے بچوں کو کسی طرح سے پالتے تھے، ان کی حالت و کیفیت کیا ہے سماعت کریں۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، ایک مزدور کی آواز آپ سماعت سماعت سماعت۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، کئی دن سے بھوکے ہیں بچے ہمارے۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، کئی دن سے بھوکے ہیں بچے ہمارے۔ میرے گھر میں آئی الہی نہ دانا نہ پانی ہے گھر میں، الہی نہ دانا نہ پانی ہے گھر میں، میری بوڑھی ماں رات کیسے گزارے، پڑوسی کے دل شفقت نہیں ہے، پڑوسی کے دل میں بھی شفقت نہیں ہے، نہیں کوئی دیتا ہے غم کو سہارے۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، کئی دن سے بھوکے بچے ہمارے۔ میرے گھر میں آئی مجھے بھیک میں اپنی رحمت عطا کر، مجھے بھیک میں اپنی رحمت عطا کر، کھڑا ہوں تیرے در پہ دامن پسار۔ الہی کرونا سے سب کو شفا دے، الہی کرونا سے سب کو شفا دے، زمانے کے ملحد ہیں تجھ کو پکارے۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، کئی دن سے بھوکے ہیں بچے ہمارے۔ میرے گھر میں آئی اور مقتا دعاؤں کے ساتھ ملازہ کریں حضرات۔ ملی ہے سزا پوری دنیا کو، ملی ہے سزا پوری دنیا کو، کرونا کی ہے موت، کرونا کی ہے موت سب کو مارے۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی، کئی دن سے بھوکے، کئی دن سے بھوکے ہے بچے ہمارے۔ میرے گھر میں آئی وبا بھکمری کی۔ دوستو اس لاک ڈاؤن میں غریبوں کی مدد کریں، چلتے پھرتے مسافروں کی، جو کوئی دلی سے چل کر، جو کوئی بمبئی سے چل کر، کوئی کلکتہ سے چل کر اپنے گھروں کو جا رہے ہیں، ایسے لوگوں کی مدد کریں جن کے پیروں میں پہننے کو دیکھنے میں آ رہے کہ چپل تک نہیں ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے جب تک بندہ ایک دوسرے اپنے مومن بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ ایسے حالات میں ایک دوسرے کی مدد